کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں. آئی کائنات دنیا میں کیا بول بولا جا رہا ہے؟ پیسے سے ہوتا ہے, دکان سے ہوتا ہے, کاروبار سے ہوتا ہے, گھروں سے ہوتا ہے, دوائیوں سے ہوتا ہے, اسلحے سے ہوتا ہے, فوج سے ہوتا ہے, وزیروں سے ہوتا ہے, مالداروں سے ہوتا ہے, حکمرانوں سے ہوتا ہے. تبلیغ میں کیا بول بولا جا رہا ہے؟ کسی سے کچھ نہیں ہوتا. کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اس کو راضی کرو, کس سے دوستی لگاؤ, کس سے محبت کرو, کس کی طرف رجوع کرو, کس کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ. اللہ ہی ہے. جس سے مانگو تو خوش ہوتا ہے, نہ مانگو تو ایک اللہ ہی ہے. باقی جس سے بھی مانگو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ باپ سے مانگو, باپ کہتا ہے میں کام کوئی نہیں. جوان بیٹا ہے, بوڑھا باپ ہے. بوڑھا باپ جوان بیٹے سے مانگے, دے گا دو دفعہ, تین دفعہ, ابا جی کام کوئی نہیں آپ کو, بس ہر وقت. ایک اللہ ہے, جس سے مانگو تو کیا ہوتا ہے؟ خوش ہوتا ہے. ایک اللہ ہے جو سب کی سنتا ہے, سب کی سنتا ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي. میرے بندے میرے بارے میں پوچھے نا تو اللہ فرما رہے ہیں ان کو بتا دو میں قریب ہوں تمہارے. کیوں؟ اور جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار کو قبول کرتا ہوں. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. تمہارا رب یہ کہتا ہے میرے سے مانگو میں تمہاری مانگ کو کیا کروں گا؟ قبول کروں. یہ ہے کام میرے بھائیوں. گاؤں گاؤں, بستی بستی, گھر گھر, ہر غریب امیر کے پاس اس کو یہ سمجھائیں کہ ہم قدم قدم پہ کس کے محتاج ہیں؟ اللہ. بولنے میں, سننے میں, کھانے میں, پینے میں, چبانے میں, نگلنے میں کس کے محتاج ہیں ہم؟ صبح شام دن رات کس کے محتاج ہیں؟ ہمارا غریب امیر کس کا محتاج ہے؟ ہمارا مالدار وزیر کس کا محتاج ہے؟ اللہ سے دوستی لگاؤ, اللہ سے تعلق بناؤ, اللہ کو ساتھ لے لو. جسے اللہ ملا اسے سب کچھ ملا, اور جسے اللہ نہ ملا اسے اپنی دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ فرو الی اللہ. دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ اللہ. آئے لوگ دوڑ لگا رہے ہیں اللہ کی غیر کی طرف, کی طرف, مال والوں کی طرف, حکومتوں کی طرف, حکومت والوں کی طرف. دوڑ لگاؤ اللہ کی طرف, اللہ کو ساتھ لے لو. اللہ ساتھ ہوگا, اللہ تمہاری دنیا بنائے گا, اللہ بنائے گا, ایسے ایسے نہیں اللہ بنائے گا. تمہاری زندگی بنائے گا تو کوئی بگاڑ, اللہ بگاڑ دے کوئی بنا. جس کو خوشیاں دے اسے کوئی چھین نہیں سکتا, اللہ جس سے چھین لے اسے کوئی, جس کے حالات بنانے پر آ جائے اس کو کوئی بگاڑ نہیں سکتا. اس کو ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له الا من بعده. اللہ جس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے کوئی بند نہیں کر سکتا, اللہ جس پر بند کر دے کوئی کھول نہیں سکتا. ومن يهن الله فما له من مكرم. اللہ جسے ذلیل کرے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اللہ جس کو چاہے بادشاہت دے, جس سے چاہے بادشاہت چھین لے, جس کو چاہے عزت دے, جس کو چاہے ذلیل کر. اے دنیا کے مالداروں, اے دنیا کے حکمرانوں, اے دنیا کے وزیروں, بادشاہوں, اے دنیا کے غریبوں, سنو سنو سنو, اللہ کو ساتھ لے لو. اگر کامیابی چاہتے ہو اللہ کو ساتھ لے لو, اگر مسائل کا حل چاہتے ہو اللہ کو ساتھ لے لو. اللہ کو ساتھ لیے بغیر کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. اللہ کو راضی کرو, اللہ کو خوش کرو. کوئی دوستوں کو خوش کر رہا ہے, خاوند بیوی کو خوش کر رہا ہے, بیوی خاوند کو خوش کر رہی, کوئی باپ کو, کوئی بیوی کو, بہن کو, ماں کو, باپ کو, دوستوں کو, وزیروں کو, افسروں کو, پتہ نہیں کس کس کو خوش کر رہے ہیں. نہیں, خوش کرو کس کو؟ اللہ کو. خوش کرو کس کو؟ اللہ کو. خوش کرتے ہوئے باقی خوش ہوتے تو ہو جائیں, اگر اللہ کو خوش کرتے ہوئے کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہوتا پھر. ہمارا مطلوب کون ہے؟ اللہ. معبود کون؟ اللہ. ہمارا مقصود کون؟ اللہ. ہمارا محبوب کون؟ اللہ. کتنا تھا کائنات میں اور کون تھا؟ اللہ. اور کچھ نہ رہے گا اور کون رہ جائے گا؟ اول بھی کون؟ اللہ. آخر بھی کون؟ اللہ. ظاہر بھی کون؟ اللہ. باطن بھی کون؟ اللہ. راضی کرنا ہے کس کو؟ ساتھ لینا ہے. اور اللہ کو ساتھ لینے کا ذریعہ محمد الرسول اللہ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو.